सलाम सामीन। उर्दू क्राइम थ्रिलर में आपकी मेज़बान एलिया आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहती है। पेश खिदमत है तूफ़ान का अगवा, चैप्टर 3, बिल्ली चीखती है। जब कासिम पर मुक्के बरसाने वाला थक गया और उसके हाथ सुस्त पड़ने लगे तो कासिम ने हंसकर कहा, अच्छा प्यारे, अब एक हाथ मेरा भी संभालो। उसने उसके सर पे 2 हत्था रसीद किया और वो किसी मुर्दा छिपकली की तरह पट से ज़मीन पर गिर गया। लोगों ने हंसना शुरू कर दिया। उसकी हमरक्स बुरी तरह चीख रही थी और कासिम को पता नहीं किन किन ज़बानों में गालियाँ सुननी पड़ रही थी। कासिम भी अब बौखला गया था क्योंकि वो उसका कोट का कॉलर पकड़ के झटके देने की कोशिश कर रही थी। अरे सुनिए तो सही, अरे देखिए तो सही। कासिम ने झुककर बेहोश आदमी को गोद में उठा लिया। ऐसा लग रहा था जैसे उसने किसी नन्हे से बच्चे को गोद में उठाया हो। हमीद और उसकी हमरक्स भी इसी भीड़ में मौजूद थे, लेकिन हमीद ये सब कुछ खामोशी से देखता रहा। कहाँ ले चलूँ मैं इसे? कासिम ने बेहोश आदमी की हमरक्स से पूछा। पुलिस स्टेशन, वो दहाड़ी। यहाँ इतने लोग मौजूद हैं लेकिन किसी में इतनी हिम्मत नहीं है कि इस बदमाश से समझ सके। मैं अभी पुलिस को फ़ोन करती हूँ। अरे ऐसी की तैसी में जाए साला। कासिम ने झुंझला कर उसे फिर फर्श पे डाल दिया और बोला, अरे यार मैंने तो एक ही हाथ मारा था। लोग हंस पड़े। हालात ही कुछ इतने वजह का खेज थे, किसी को भी बेहोश आदमी से हमदर्दी न थी। उसकी हमरक्स फिर चीखने लगी। हमीद आगे बढ़ के बोला, आपने इन साहब को पीने से क्यों नहीं रोका था? ये नशे में तो नहीं थे। था क्यों नहीं? और इस वक्त आप कहाँ थी जब ये मेरे कुतुब मीनार पे घूसे बरसा रहा था? ए जबान संभाल कर, तुम खुद कुतुब मीनार। कासिम सनक गया। देखा आपने कितना सादा लोड सीधा आदमी है। हमीद ने मजमे की तरफ मुड़कर कहा, सादा लोग किसे कहते हैं? कासिम ने गसीली आवाज़ में पूछा। अरे ख़त्म करो, हमीद बोला, तुम आखिर इन शराबियों के मुंह लगते ही क्यों? चलो आओ इधर आओ। पुलिस पुलिस, बेहोश आदमी की हमरक्स चीखी। क्या तुम इसे जानते हो? हमीद की हमरक्स ने कासिम की तरफ इशारा करके पूछा। हाँ, ये मेरे सौतेले दोस्त का लड़का है। हमीद उसे अपनी मेज़ पर ले आया और वो वहाँ बैठ गया। हमीद की हमरक्स कासिम को आंखें फाड़ फाड़ के देख रही थी। क्या किस्सा था? हमीद ने पूछा। कुछ नहीं, मैंने सोचा जैसे अल्लाह ने तुम पर करम किया है शायद मुझ पर भी कर दे। क्या मतलब है? मैं भी अकेले ही नाचने जा रहा था। हमीद की हमरक्स हंस पड़ी। कासिम कहता रहा, इसकी माशूका के पैर में मेरा पैर पड़ गया था और बस साला बिदक गया। मैंने भी कहा, अच्छा ले बेटा मार। अब तो फिर क्या मैं एक हाथ भी ना मारता? वाह बेबी। दूसरी तरफ कुछ वेटर बेहोश आदमी को उठा रहे थे और उसकी हमरक्स शायद पुलिस को फ़ोन करने गई थी। नहीं, एक क्या, तुम 10 मारते। अब उसने अगर सचमुच पुलिस को फ़ोन कर दिया तो? हमें झुंझला गया। तो क्या होगा साले, मैं पुलिस के बाप का छोटा भाई हूँ। यूँ हमीद भाई, ही। वो हमीद की हमरक्स को कनखियों से देख के खामोश हो गया। अच्छा सुनो, अब बेहतर यही है कि तुम चुपचाप यहाँ से निकल जाओ। ये कैसे हो सकता है? कासिम आंखें निकाल कर बोला, मैं तुम्हें यहाँ तनहा छोड़ के चला जाऊँ इस मुसीबत में? क्यों, मुझसे इस मुसीबत का क्या सरोकार है? अरे वाह, जब वो मुझे मुक्के मार रहा था तो उसको छुरा किसने मारा था? क्या बकवास है। अच्छी बात है, तो अब तुम मुझे फंसाओगे। खैर उल्लू, तुम मारा तो तुम ही ने था उसको। छुरा? हमीद की हमरक्स ने हैरत से दोहराया। जी हाँ जी हाँ। कासिम शरारत पे आमादा था। बड़े भाई का हाथ बड़ा सच्चा है। भीड़ भाड़ में भी छुरा मार दें तो कोई पता नहीं सकता कि किसने हाथ साफ किया है। क्यों बकवास कर रहे हो भाई? माफ़ कीजिए, मैं ख्वामख्वाह आपकी गुफ्तगू में मुखल हो रही हूँ। लड़की उठती हुई बोली। अरे अरे आप यहीं, अरे बैठिए ना, ये यूं ही बकवास चली गई। क्यों वे लमडीक, तूने ये क्या किया? हमीद कासिम पे उलट चला। लड़की जा चुकी थी। कासिम पेट दबाए हंस रहा था। मैं तुम्हें रुला दूंगा। हमीद दांत पीस के बोला। अभी ही, अब खुद ही रो रहे हो प्यारे। कासिम खामोश रहो वरना बहुत बुरी तरह पेश आऊँगा मैं। कासिम हंसते हंसते बेदम हो गया। फिर बोला, मैं तुम्हारा इसी तरह कबाड़ा करता रहूँगा वरना मेरे लिए भी एक ढूंढा करो, समझे? तुम्हारा जिंदा रहना मुहाल हो जाएगा। हो जाए? वाह कितना मज़ा आया इस वक्त। लुत्फ के बच्चे, मैं देख लूँगा तुम्हें, देख लेना। कासिम फिर हंसा। हमीद का बिगड़ा हुआ चेहरा देख के उसे और गुस्सा दिला रहा था। हमीद खामोश रहा। उसकी नज़र अब भी उस लड़की को ढूंढ रही थी। वो उसे बहुत पसंद आई थी।
دفتر 7 یا 8 آدمی ایسے نظر آئے جو غصے میں بھرے تھے۔ بیٹے قاسم سنبھلو، حمید نے قاسم کے شانے پر ہاتھ مار کے کہا۔ قیا قاسم چونک پڑا اور اس کی نظر بھی ان لوگوں پہ پڑی۔ وہ جلدی سے کھڑا ہو گیا۔ ان لوگوں نے کسی نے چیخ کر کہا یہی تھے، اور یک بیک وہ سارے لوگ دوڑ پڑے۔ ادھر حمید کے ماتحت جو سادہ لباس میں اس کی حفاظت کر رہے تھے وہ بھی دوڑے۔ وہ بھی تعداد میں 8 ہی تھی۔ ان کی وجہ سے حمید کو حملہ آوروں کے نرغے سے نکل جانے میں مدد ملی۔ اس نے سادہ لباس والے کو اپنی طرف کھینچ کر کہا کسی بھی طرح اس بے ہوش آدمی کو یہاں سے ہٹا لے جاؤ، یہ لوگ اسی کے بہانے ہم پر آئے ہیں۔ سادہ لباس والا دوڑتا ہوا دوسری طرف چلا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد حمید کے ارد گرد بہت سارے لوگ کھڑے تھے اور ان میں مینیجر بھی تھا۔ کیوں جناب، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ مینیجر نے بولا۔ پولیس کو فون کرو، میں کیا جانوں کیا ہو رہا ہے، میں تو عذرائے ہمدردی اس موٹے کو اپنی میز پہ لے گیا تھا، میں کیا بتاؤں کہ یہ سب کیوں میرے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ اس نے یہ جملہ بآواز بلند کہا تھا تاکہ لوگ سن لیں۔ ویسے وہ جانتا تھا کہ جو اس پہ حملہ کر رہے تھے ان لوگوں نے اس ہنگامے کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی تھی۔ کچھ کانسٹیبل بھی اندر آ گئے اور انہوں نے لڑنے والوں کے گرد گھیرا ڈال لیا تھا۔ حمید کے ساتھیوں نے ہاتھ روک لیے۔ قاسم اور حمید آگے آیا۔ ہتھکڑیاں، حمید نے سب انسپیکٹر کو بولا۔ 7 ہتھکڑیاں۔ آپ کون ہیں؟ حمید نے اپنا ID کارڈ نکال کے اسے دکھایا، لیکن دفتن پورا ہال تاریک ہو گیا۔ مختلف قسم کی آوازیں اندھیرے میں گونج رہی تھیں۔ پھر ٹارچ کی روشنیاں ادھر ادھر ترچھی لکیریں بکھیرنے لگیں۔ تقریباً 5 منٹ کے بعد ہال پھر سے روشن ہو گیا۔ پولیس والوں نے اب قاسم اور حمید کے ساتھیوں کو بھی گھیر لیا تھا جو اب بھی وہیں موجود تھے۔ حمید نے سب انسپیکٹر کو بتایا کہ وہ اس کے آدمی ہیں۔ قاسم کے گرد بھی اچھی خاصی بھیڑ تھی۔ سب انسپیکٹر نے اس سلسلے میں کچھ کہنا چاہا۔ بیکار ہے، حمید ہاتھ اٹھا کے بولا۔ آپ سے بنیادی غلطی ہوئی ہے۔ آپ کو فون پہ بلوے کی اطلاع ملی تھی اور آپ نے احتیاط نہیں کری۔ کس احتیاط کی بات کر رہے ہیں آپ کو ضرور کسی کو مین سوئچ کے پاس کھڑا کر کے چھوڑنا چاہیے تھا۔ تھوڑی دیر بعد میدان خالی ہو گیا، یعنی پولیس والے ضابطے کی کارروائی کر کے چلے گئے، لیکن حمید کا ناطقہ بند ہو گیا۔ ہر ایک چاہتا تھا کہ اسے تفصیل کا علم ہوئے۔ مینیجر سے پھر سامنا ہوا۔ آپ کون ہیں؟ میں کوئی بھی ہوں، اس سے آپ کو کیا سروکار، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ یہ نائٹ کلب لفنگوں کا اکھاڑا ہے۔ شروعات تو آپ کے ساتھی نے کی تھی۔ ہاں، اگر اس نے کی بھی تھی تو یہاں کے لفنگے پکڑے جا سکے، لیکن عین وقت پہ مین سوئچ آف کرا دینے کی ذمہ داری آپ پہ ہوتی ہے۔ آپ خواہ مجھے الزام نہ دیجیے، مینیجر تڑکا۔ بس اب تشریف لے جائیے آپ۔ مینیجر بڑبڑاتا ہوا رخصت ہو گیا۔ پھر حمید نے اپنے اس آدمی کو اشارے سے بلایا۔ کیوں، کیا ہوا؟ سب ٹھیک ہے جناب۔ وہ اس وقت وہاں بے ہوش تھا اور ہم نے اسے دوسری طرف پہنچا دیا۔ اچھا کیا۔ حمید نے ایک طویل سانس لی۔ میں نے جو کچھ سوچا تھا وہ نہ ہو سکا، ان میں سے کوئی بھی پکڑا نہ جا سکا۔ میرے خیال سے تو اب آپ کو اس طرح باہر نہیں نکلنا چاہیے جناب۔ کیوں؟ کسی عورت کا میک اپ کر کے گھر بیٹھوں؟ کیوں؟ حمید غرایا۔ نہ نہیں جناب، میرا مطلب ختم کرو۔ حمید ہاتھ اٹھا کے بولا۔ میں ان کا کم از کم ایک آدمی چاہتا ہوں، ایک ہی مل جائے۔ سادہ لباس والا کچھ نہ بولا۔ حمید نے کہا جاؤ اپنی جگہ پہ جاؤ۔ پھر وہ قاسم کی طرف متوجہ ہوا۔ تمہاری وجہ سے مجھے ہمیشہ دھکے کھانے پڑتے ہیں۔ حمید بھی بیٹھتا ہوا بولا۔ کیوں کھاتے ہو دھکے؟ میں نے کب کہا تھا؟ اکیلے ہی نپٹ لیتا سالوں سے۔ قاسم ہانپتا ہوا بولا۔ کھانا کھانے کے بعد مجھ سے یہ لڑائی وڑائی نہیں ہوتی۔ تم آئے کیوں تھے یہاں پہ؟ تمہاری دم میں بندھا آیا تھا؟ جی واہ، آئے کیوں تھے؟ ابے اللہ کی زمین ہے، جہاں چاہیں گے جائیں گے۔ تم کون ہوتے ہو ہمیں ٹوکنے والے سالہ؟ پھر حمید آنکھ نکال کے پھر بہکے۔ کیوں شامت آئی ہے؟ میں تمہیں یہاں تنہا چھوڑ کے چلا جاؤں گا اور تم کسی بھی گولی کا نشانہ بن جاؤ گے۔ جانتے ہو یہ لوگ کون تھے؟ اسی سالے کے چچا بھتیجے تھے۔ جی نہیں، یہ لوگ وہ تھے جنہوں نے مجھ پر پہلے بھی حملہ کیا تھا۔ نہیں، ہاں وہ بوڑھے بیٹے، ان کی انگلیاں ریوالور کے ٹریگر پہ اس طرح چلتی ہیں ایسے بچے گولیاں کھیلتے ہیں۔ بچے گولیاں کھیلتے ہیں؟ قاسم نے احمقانہ انداز میں دہرایا۔ ٹھیک اسی وقت حمید کی ہمرکس پھر دکھائی دی۔ دیکھو تمیز سے بیٹھنا، حمید نے آہستہ سے کہا۔ سنبھل کے بیٹھ گیا۔ لڑکی آ کر بڑی بے تکلفی سے بیٹھ گئی تھی۔ اس کا چہرہ دھواں سا تھا۔ وہ لوگ اس آدمی سے تعلق نہیں رکھتے تھے، اس نے کہا۔ آپ کیا جانیں، میں دونوں سے واقف ہوں۔ اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ وہ جو وہاں گرا تھا جس کے آپ نے چاقو مارا تھا۔ ٹھہریے، اب اس کی باتوں میں آ گئی۔ یہ تو یوں ہی بکواس کر رہا تھا۔ میں نے چاقو مارا ہوتا پولیس مجھے یہاں چھوڑ جاتی۔ آپ کوئی پولیس آفیسر ہیں؟
جی پر یہ بتائیے، آپ نے ابھی کہا کہ آپ ان کو جانتی ہیں؟ ہاں، وہ جو آدمی بے ہوش تھا ایک شریف آدمی ہے، ایک مقامی کالج میں لیکچرار ہے۔ آپ ان لفنگوں سے واقف ہیں؟ آپ پہلے یہ بتائیے، آپ پولیس آفیسر ہیں یا نہیں؟ نہیں، ویسے میں ایک شریف آدمی ہوں۔ اس سب انسپکٹر سے جان پہچان تھی، میں نے اسے کوئی کاغذ نہیں بلکہ سگریٹ پیش کیا تھا۔ تب پھر وہ لرزتی ہوئی آواز میں بولی، میں کیسے گھر جاؤں گی؟ یہاں کوئی مجھے نہیں جانتا، وہ لوگ مجھے مار ڈالیں گے، مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے، میرے خدا! آخر پریشانی کیا ہے؟ وہ اس واقعے کے وقت یہاں موجود تھے، انہوں نے مجھے آپ کے ساتھ دیکھا تھا، تو کیا ہوا؟ انہوں نے بہتوں کو میرے ساتھ دیکھا تھا۔ میں آپ کو کیسے سمجھاؤں؟ اب نہیں، آپ سمجھائیے، میں کیسے بتاؤں؟ وہ اپنے دشمن کو کبھی نہیں چھوڑتے محترمہ، مگر آپ نے ان کے متعلق اتنی معلومات کیسے فراہم کر ڈالی؟ اف دیکھیے، میں بہت پریشان ہوں۔ اچھا یہی سمجھ لیے کہ میں انہیں جانتی ہوں۔ آخر آپ ان برے آدمیوں کو قریب سے کیسے جانتی ہیں؟ میں نے تو آپ کے متعلق یہ اندازہ لگایا کہ آپ ایک بہت اچھی لڑکی ہیں۔ لڑکی مسکرائی اور اس مسکراہٹ نے اس کے چہرے پہ پائے جانے والے پریشانی کے آثار ختم کر دیے۔ جیسے گرد آلود آئینے پہ مخمل کا ٹکڑا پھیر دیا جائے۔ میں یقیناً ایک اچھی لڑکی ہوں، ہاں کیپٹن، کیونکہ میرا ضمیر ابھی مردہ نہیں ہوا ہے۔ لفظ کیپٹن پہ حمید چونک پڑا۔ لڑکی مسکرائی، میں ان برے آدمیوں کے پنجے سے رہائی حاصل کرنا چاہتی ہوں۔ انہوں نے مجھے یہاں لیے بھیجا کہ تمہیں پھانس کے وہاں لے جاؤں جہاں وہ لوگ چاہتے ہیں، لیکن اتفاقاً یہ قصہ کھڑا ہوا۔ اب انہوں نے اسکیم بدل دی۔ ان کا خیال تھا کہ اس آدمی کی حمایتی بن کر تمہیں یہاں سے لے جائیں گے، لیکن تمہارے آدمیوں نے ان کا کھیل ختم کر دیا۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ تمہارے آدمی یہاں موجود ہیں۔ شکریہ، حمید نے مسکرا کے کہا۔ اب پھر وہی پہلی اسکیم ہوگی، یعنی میں تمہیں اپنے ساتھ لے کر جاؤں۔ تم نے بڑا کرم کیا، ورنہ میں تو مفت میں مارا جاتا۔ ہاں بھائی، قاسم ٹھنڈی سانس لے کر بولا، مقدر ہے اپنا اپنا۔ کیا آپ کرنل فریدی ہیں؟ لڑکی نے قاسم کی طرف دیکھ کر کہا۔ لا حول ولا قوت، حمید نے دانت پیسے، یہ تو بس یوں ہی ہے۔ تو خود بس یوں ہی ہو؟ قاسم میز پر ہاتھ مار کے بولا۔ خاموش رہو بھائی، حمید نے اسے گورا، لیکن حامد اور قاسم نہ جانے کیوں خاموش ہو گیا۔ اچھا تو پھر چلیں؟ حمید گھڑی دیکھتے ہوئے بولا۔ نہیں ٹھہریے، ابھی تو 10 بجے ہیں، ہم 11:30 بجے وہاں پہنچیں گے۔ کیوں؟ یہی وقت دیا گیا ہے۔ اور ہاں سنیے، انہوں نے وہ 2 آدمی یہیں چھوڑے ہیں۔ اچھا دیکھیے، یہ جو آپ نے کالر میں گلاب کا پھول لگایا ہوا ہے نا، اسے میرے جوڑے میں لگا دیجئے، انہیں اطمینان ہو جائے، وہ سمجھ لیں کہ میں نے آپ کو قابو کر لیا ہے۔ واللہ! قاسم نے ٹھنڈی سانس لی اور لڑکی بے ساختہ ہنس پڑی۔ حمید بھی ہنسنے لگا۔ قاسم کی ہی چل پڑی۔ دلچسپ آدمی معلوم ہوتے ہیں، لڑکی نے کہا۔ بہت زیادہ، حمید بولا، لیکن تم نے اس کی بکواس پہ کیسے یقین کر لیا جبکہ مجھ سے واقف تھی؟ ارے نہیں، بس یوں ہی تفریحاً۔ حقیقت یہ ہے کہ میں آپ کو اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتی تھی۔ میں نہیں سمجھا آپ ویسے کیا کہنا چاہتی ہیں؟ لڑکی اچانک کہتے کہتے خاموش ہوئی اور بولی، میں کیسے بھولوں وہ 1 سال کی بچی جو بارش میں سڑک پہ پڑی ہوئی چیخ رہی تھی، اس کی ماں کی پیشانی سے خون ابل رہا تھا۔ لڑکی چپ ہو گئی تھی۔ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ وہ خون مٹی میں آج بھی محفوظ ہے اور اس وقت تک محفوظ رہے گا جب تک اس میں ان ناپاک آدمیوں کا خون نہ مل جائے جنہوں نے اسے زیر زمین پہنچا دیا تھا۔ آپ نہیں جانتے وہ مرنے والی کون تھی؟ وہ میری ماں تھی، اور بارش میں تنہا بلکنے والی بچی میں۔ اوہ، مگر یہ ٹریجڈی کیسے ہوئی تھی؟ ایک طویل داستان ہے، پھر کبھی بتاؤں گی۔ فی الحال اپنے آدمیوں کو تیار کریے کہ وہ آپ کا تعاقب کریں۔ آج کی رات آپ دونوں کے لیے خطرناک ہے۔ دونوں کے لیے؟ مطلب میں نے کیا کیا ہے؟ قاسم بھرائی ہوئی آواز میں بولا۔ لڑکی چونک پڑی۔ اس نے حمید سے پوچھا، کیا یہ قابل اعتماد آدمی ہیں؟ ہاں، تم مطمئن رہو، یہ گفتگو اس میز سے آگے نہیں بڑھی۔ ارے اللہ قسم، میں بھلا کیوں کسی سے کچھ کہنے لگا؟ میں ان سالوں پہ مجھے تو اور زور سے غصہ آ رہا ہے، قاسم بولا۔ خیر، دوسرے سے مراد آپ اور کرنل فریدی ہیں۔ کیوں فریدی کیوں؟ او تو کیا آپ کو علم نہیں ہے؟ وہ 9 بجے والے طیارے سے ٹیکم گڑھ کے لیے روانہ ہو چکے ہیں۔ نہیں، مجھے تو نہیں پتا تھا، ابھی کچھ دیر پہلے ان کا تذکرہ ہو رہا تھا۔ کچھ آدمی ہوائی اڈے پہ موجود ہیں جو کرنل کا خاتمہ کر سکیں۔ میری خدا، مجھے قطعی علم نہیں تھا کہ وہ آ رہے ہیں، آپ ان کی فکر کیجئے۔ یقیناً۔ ٹھہریے، حمید نے اپنے ایک آدمی کو آنکھوں سے اشارہ کیا جو اٹھ کے اس کی طرف چلا آیا تھا۔ لڑکی قاسم سے اس کے متعلق پوچھنے لگی۔ قاسم نے بتایا کہ وہ واقعی بہت دلچسپ آدمی ہے،
मुंह से लोहे के गोले निकालता है, मोटी मोटी सलाखें मोड़ता है, अपने सीने पे वजनी पत्थर तोड़वाता है। लड़की ने उससे कहा कि वो हमीद के साथ न जाए। ये नहीं हो सकता, कासिम बोला। इतने खतरनाक हालात में मैं इसका साथ नहीं छोड़ सकता। मर जाऊंगा बट इसे नहीं मरने दूंगा। ये मेरा बहुत प्यारा दोस्त है, इसमें इनकी भलाई है। मैं लड़ाई भिड़ाई में कम नहीं हूँ, लड़ाई भिड़ाई के बगैर ही काम निकालना है। इतने में हमीद आ गया। कासिम ने उससे भी कहा, कासिम मैं तुम्हारी मोहब्बत के लिए शुक्रगुजार हूँ, लेकिन इस मामले में ज़िद ना करना। दूसरी तरफ 2 बजे रात को तैयारा टीकमगढ़ के हवाई अड्डे पे उतरा। फरीदी ने सोचा बाहर जाने से पहले एक कप कॉफ़ी ज़रूर पीनी चाहिए। उसने वेटिंग रूम का रुख किया, लेकिन थोड़ी दूर चलने के बाद रुक जाना पड़ा, क्योंकि जो आदमी लंबे लंबे कदम रखता हुआ आ रहा था वो कोई अजनबी नहीं था, उन्हीं लोगों में से था जो कैप्टन के साथ टीकमगढ़ आए थे। उसने करीब आके सलाम किया। क्यों, क्या बात है? फरीदी ने हैरत से कहा, क्योंकि उसने हमीद को अपनी आमद की इत्तला नहीं दी थी। यहाँ आपके लिए ख़तरा है जनाब, कैप्टन ने कहलवाया है। उसे मेरी आमद की इत्तला कैसे हुई? पता नहीं जनाब, उन्होंने मुझसे ये कहा। वो इस वक्त कहाँ है? मैं उन्हें संगीत नाइट क्लब में छोड़ के आया हूँ, मगर शायद वो वहाँ ना मिले। मुझसे उन्होंने यही कहा था कि वो 11:30 बजे कहीं चले जाएंगे। कहाँ चले जाएंगे ये भी नहीं बताया जनाब। उस पर कोई हमला तो नहीं हुआ? जी आज ही हुआ था, वहीं संगीत नाइट क्लब में, लेकिन हमला आवरों के किसी साथी ने ठीक उसी वक्त मेन स्विच ऑफ कर दिया जब पुलिस उन्हें गिरफ्तार करने जा रही थी। वो कैफ़े में पहुंच गए थे। बैठो, फरीदी ने सामने की कुर्सी पे इशारा किया। फिर क्या हुआ? फिर वही लड़की कप्तान साहब की मेज़ पे आई जिसके साथ वो नाचते रहे थे। कुछ देर बाद उन्होंने बताया कि वो आप टीकमगढ़ तशरीफ़ ला रहे हैं और खुदा न ख्वास्ता आपकी ज़िंदगी ख़तरे में है। क़याम निशात में है? जी हाँ, 16वें कमरे में। फरीदी ने एक वेटर को बुला के कॉफ़ी के लिए बोला। अच्छा ये बताओ, क्या वो उस लड़की के साथ कहीं गया होगा? जी हाँ, करीने से तो यही मालूम हो रहा था। उन्होंने अपने कोट के कॉलर से गुलाब निकाल के उसके जूड़े में लगाया था। और हाँ, वो एक लंबा मोटा बेडौल आदमी भी उनके साथ था। ओहो, वो भी है? फरीदी का लहजा अच्छा नहीं था। जी हाँ, मेरा अंदाज़ा है कि कप्तान साहब उनकी मौजूदगी पसंद नहीं करते, लेकिन वो पीछा नहीं छोड़ रहे थे। फरीदी को सोचता बोला, आखिर उसे कैसे इल्म हुआ कि मैं आ रहा हूँ? पता नहीं जनाब, मुझे भी हैरत है। अब उसने शुरू से दास्तान शुरू की। सारा हुल्लड़ हंगामा जो हुआ वो बताया। फरीदी को हमीद पे बेतहाशा गुस्सा आ रहा था कि ऐसे हालात में भी नाइट क्लबों की तफरीह ज़रूरी थी। क्या वो लड़की पहले भी हमीद के साथ देखी गई थी? उसने पूछा। नहीं जनाब, हमने तो नहीं देखा। इतने में कॉफ़ी आ गई। वेटर के चेहरे पे कुछ झुंझलाहट के आसार थे, वो बड़बड़ा रहा था। फरीदी ने उसे गौर से देखा। क्यों भाई, क्या बात है? फरीदी ने नर्म लहजे में पूछा। साहब, इस लव सॉरी से तो जान जलती है। बंदा गर्दन काट के कहे सॉरी, चलिए कोई बात नहीं। अब इसी वक्त वो लाट साहब के बच्चे मेरे पैर पे चढ़ गए। ओह, फरीदी ने तशवीशकुन लहजे में होठ सिकोड़े। अच्छा, और कुछ चाहिए आपको जनाब? नहीं नहीं शुक्रिया, फरीदी ने कहा और कॉफ़ी की ट्रे की तरफ देखने लगा। सादा लिबास वाले ने ट्रे की तरफ हाथ बढ़ाया। नहीं ठहरो, फरीदी ने आहिस्ता से कहा। खुदा मुझे अभी ज़िंदा रखना चाहता है। मेरा ख्याल है कि ये दूध मुझे ज़िंदा ना छोड़ता। अगर इसका एक भी कतरा हलक से उतरता। मैं नहीं समझा जनाब। हो सकता है कि कोई उस वेटर से जानबूझ के टकराया हो। दूध के बर्तन पे ढक्कन नहीं है। ओह, सादा लिबास वाले की आंखें हैरत से फैल गईं। मुनासिब यही है कि हम यहाँ कुछ ना खाएं पिए। अच्छा देखो, वो एक बिल्ली उधर बैठी है, ज़रा दूध का बर्तन वहाँ रख दो। सादा लिबास वाले ने ऐसा ही किया। कमरे में उन दोनों के अलावा कुछ ही लोग थे। बिल्ली खिड़की से कूद के तीर की तरह दूध की तरफ आई और दूध पीते ही बैग उसने चीखना शुरू कर दिया और देखते ही देखते दम तोड़ दिया। बिल्ली की चीखें सुन के कुछ लोग अंदर आए। उनमें वो वेटर भी था जिसने मेज़ पे कॉफ़ी लगाई थी। फरीदी उसकी तरफ देखकर मुस्कुराया। इस दिलचस्प दास्तान का ये टुकड़ा यहाँ पे ख़त्म हुआ। अगर आप अभी तक हमारे साथ यहाँ तक बने हुए हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सब्सक्राइब भी कर लें और शेयर तो ज़रूरी करें। अगर आपको अंदाज़े बयान हमारा पसंद आए थोड़ा सा भी, तो लाइक कर दें। शुक्रिया।